سوال یہ ہے کہ اگر عشاء کی نماز کے بعد اگر نیند نہ آئے یا رات کوئی ڈیوٹی کرتا ہوں, لکسوانی کا کھائیں 30 میں اور یا پھر پیسی فلور اچھی چیز ہے, نہیں اگر رات کی ڈیوٹی کر رہا کوئی تو لاسٹ نہیں نیند نہ آئے تو پھر اچھی بات ہے, پھر ڈیوٹی کر رہا ہوں تو پھر کیا بس کی نیند نہ آئے. آپ کہیں ڈیوٹی کی وجہ سے جاگنا ہو, یہ کہیں نا جی جاگنا ہو تو نصف شب کے بعد جو نوافل پڑھے یا تہجد پڑھ سکتے ہیں کہ بغیر سوئے؟ اصل جو مفہوم ہے تہجد کا وہ تو سو کر اٹھنا ہے, اور تتجافا جنوبہم عن المضاجع, یہ مضمون ہے جو قرآن شریف نے بیان کیا ہے کہ اللہ کی محبت میں ان کے بستروں کی نرمیاں اور گرمیوں کو چھوڑ کر ان کے کندھے الگ ہو جاتے ہیں. تو تہجد میں کا مطلب ہی کوشش کرنا ہے, اصل میں جد و جہد کرنا ہے. ایسے وقت میں جب نیند کا غلبہ ہو, آرام کے لیے انسان ترس رہا ہو, تھکا ہوا آدمی آدھی رات کو پھر بھی اٹھتا ہے, تو جو کوشش کر کے اس کو اٹھنا پڑتا ہے یہ تہجد ہے. تو وہ نوافل تو ہوں گے, تہجد نہیں ہوگا. اس لیے تہجد کا مفہوم اپنے استثناء کی خاطر کیوں بگاڑتے ہیں؟ اس کو آپ یہ کہیں صبح کے وقت تہجد کے وقت میں نے نوافل ادا کیے, لیکن چونکہ تہجد کا مضمون شامل نہیں ہے اسے آپ تہجد نہیں کہہ سکتے.